أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. ترجمہ یہ ہے، سو جب وہ اس امر کے تارک ہی رہے جو ان کو سمجھایا جاتا تھا تو ہم نے ان لوگوں کو تو بچا لیا جو اس بری بات سے منع کیا کرتے تھے، اور ان لوگوں کو جو زیادتی کیا کرتے تھے ایک سخت عذاب میں پکڑ لیا. سو جب وہ جس کام سے ان کو منع کیا گیا تھا اس میں حد سے نکل گئے تو ہم نے ان کو کہہ دیا کہ تم بندر ذلیل بن جاؤ. اور وہ وقت یاد کرنا چاہیے کہ جب آپ کے رب نے یہ بات بتلا دی کہ وہ ان یہود پر قیامت تک ایسے شخص کو ضرور مسلط کرتا رہے گا جو ان کو سزائے شدید کی تکلیف پہنچاتا رہے گا، بلا شبہ آپ کا رب واقعی جلدی ہی سزا دے دیتا ہے، اور بلا شبہ وہ بڑی مغفرت اور بڑی رحمت والا ہے. تو اعلیٰ بستی والوں کا واقعہ پچھلے درس میں اس سے پہلی آیات میں بیان ہو چکا. تو بہرحال اس میں یہی تھا گزشتہ آیات میں کہ اللہ تعالیٰ نے یہود پر سبت یعنی ہفتے کے دن شکار کرنا حرام کیا تھا. تو اعلیٰ یہود کی ایک بستی تھی جس کے رہنے والوں کو اللہ کے حکم کی نافرمانی کی عادت تھی، تو خدا کی طرف سے ان کی آزمائش ہونے لگی کہ ہفتے کے دن دریا میں مچھلیوں کی بے حد کثرت ہوتی جو سمندر کی سطح پر تیرتی پھرتی تھیں، باقی دنیا غائب رہتی. تو ان لوگوں سے صبر نہ ہو سکا، سری حکم الہی کے خلاف ہیلا کرنے لگے. کچھ سمجھدار لوگوں نے ان کو سمجھایا کہ ہفتے کے روز شکار کسی طرح درست نہیں ہے، یہ اللہ کی نافرمانی ہے، لیکن ان لوگوں کے دل میں اللہ کے حکم کی وقعت ہی نہ تھی. وہ سمجھے کہ ہماری چال سے ہماری نیت پر کہہ پردہ پڑ جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ تو نیتوں کو اور دلوں کے حال کو جاننے والے ہیں، اس پر کیا چیز مخفی ہے، اور ہر ایک کی نیت سے واقف ہیں، اسے کسی تدبیر و چال یا ہیلے سے دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ڈھیل دی کہ شاید سوچ سمجھ کر نصیحت کرنے والوں کی نصیحت قبول کر لیں اور اپنی اس نازیبہ اور نالائق حرکت سے پیچھے رہیں، باز آ جائیں. لیکن انہوں نے نصیحت کی کوئی وقعت اور قدر نہ کی، آخر اپنی نافرمانی کی سزا دنیا میں بھی بھگتی، اور ان کا کیا انجام ہوا یہ ان آیات میں بیان ہوا ہے. اور یہ بتلایا جا رہا ہے کہ جب ان نالائقوں نے تمام نصیحتوں کو بالکل ایسے ہی بھلا دیا، گویا سنا ہی نہیں، فلما نسو ما ذکروا به، جب بھلا دیا جو نصیحت ان کو کی گئی تھی، یہ مراد ہے کہ بالکل ہی بھلا دیا، ایسے ہی کر دیا اور سنا ہی نہیں گویا، اور سمجھانے والوں کی بات پر ذرا کان نہ دھرا، تو اللہ تعالیٰ نے ناصحین کو بچا کر ظالمین کو سخت عذاب میں گرفتار کر لیا. انجینا الذین واخذنا الذین ظلموا، انجینا الذین ینہون عن السوء، کہ ہم نے روکنے والوں کو تو کیا عذاب سے بچا لیا جو روکتے تھے برائی سے، اور جو ظالم تھے ان کو سخت عذاب میں پکڑ لیا. بعذاب بئیس بما کانوا یفسقون، چونکہ وہ فسق و فجور میں مبتلا تھے اس لیے ان پر عذاب آ گیا. تو بہرحال موٹی بات یہ ہے کہ ناصحین کو تو بچا کر ظالمین کو سخت عذاب میں گرفتار کیا،
تو جب وہ اپنی حرکتوں اور نافرمانیوں سے باز نہ آئے اور حکم عدولی میں دن بدن بڑھتے ہی چلے گئے تو پھر اللہ کا حکم ہوا کہ بندر بن جاؤ، جیسے دوسری جگہ آیا ہے جی، تو فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين، یہ اگلی آیت میں آ گیا، جب وہ بالکل ہی ہاتھ سے نکل گئے ٹھیک ہے، اور تو جو روکا گیا اس کی پرواہ بھی نہ کی بالکل، ہو تو پھر یہی ہوا گیا قونو قرادة خاسین، یعنی ذلیل بندر بن جاؤ، مراد یہ ہے کہ بندر بن کے ذلت و خواری کا مزہ چکھو. تو احادیث مبارکہ سے جو معلوم ہوتا ہے جی وہ یہ ہے کہ جب نصیحت کرنے والے مایوس ہو گئے تو نافرمانوں کے ساتھ رہنا بھی ان کو گوارا نہ ہوا اور انہوں نے بستی کو تقسیم کر لیا، ناصحین اور فرم برداروں کا دروازہ الگ ایک سائڈ پہ ہو گیا اور مجرموں کی آبادی کا دروازہ دوسری سائڈ پہ ہو گیا، اور دونوں آبادیوں کے درمیان میں ایک بڑی دیوار حائل ہو گئی، گویا الگ الگ بستیاں بن گئیں، ایک سائڈ پہ نافرمان تو ایک سائڈ پہ فرم بردار نصیحت کرنے والے. اور حضرت داؤد علیہ السلام نے مجرموں کے لیے بد دعا بھی کر دی، ایک روز صبح کو جب نیک و کار گروہ اٹھا اور بدکاروں میں کوئی گھر میں سے نہ نکلا تو انہوں نے کہا کہ آج ضرور ان پر کوئی افتاد پڑی ہے، چنانچہ گھروں کے اندر جا کر دیکھا تو سب بندر نظر آئے، یہ لوگ اپنی قرابت داری کو نہ پہچان سکے، مگر جو بندر بن چکے تھے انہوں نے ان جانے والوں کو پہچان لیا اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑے سونگتے اور روتے چلے جاتے تھے اور ان کے آس پاس لوٹتے پھرتے تھے. تین روز تک تو ان کو لوگوں نے اسی حال میں دیکھا، لیکن تین روز کے بعد وہ سارے جو بندر بنے تھے مر گئے. مفسرین جمہور یہی فرماتے ہیں کہ یہ سزا اسی طرح واقع ہوئی جیسی قرآن پاک کے ظاہر الفاظ سے ظاہر ہو رہی ہے، یعنی وہ نافرمان انسان بندر بنے اور پھر تین دن بعد ہلاک ہو گئے. البتہ یہاں قرآن نے دو قسم کے لوگوں کا حال تو ذکر کیا ہے، لیکن پیچھے واقعے میں تین قسم کے ذکر ہوئے، ایک تو وہ جو نصیحت کرنے والے، ایک نافرمان، ایک وہ جو خاموش تھے چپ ہو کر بیٹھ گئے تھے، جنہوں نے پہلے نصیحت کی لیکن مانا نہیں کسی نے تو چپ ہو کر بیٹھے رہے، اور ان کا چھوڑو آپ یہ مانتے نہیں تو بس ہم نصیحت ہی نہیں کرتے، تو ان کا کیا ہوا، ان پر گرفت آئی یا نہ آئی، تو اس بارے میں چونکہ قرآن میں کوئی ذکر نہیں ہے اس بنا پر جو روکنے والے وہ تو بچ گئے انجینا کے تحت آ گئے، جو کیا ہے گڑبڑ کرنے والے وہ پکڑے گئے، باقی خاموش ہونے والوں کی کوئی بات قرآن نے ذکر نہیں کی ہے کہ پکڑے گئے یا نہیں، اس لیے ان کے بارے میں خاموشی بہتر ہے، اگر ان کو گرفت آتی عذاب آتا تو ضرور ان کا ذکر بھی ہوتا، لگتا ایسے عذاب تو ان پر نہیں آیا، واللہ اعلم. تو بہرحال وہاں یہ واقعہ یہاں بھی آ گیا اور پہلے سورۃ بقرہ میں بھی اشارہ کیا گیا تھا جی، تو اس واقعے کے بعد آیا تھی فجعلناها نکالا لما بین یدیها وما خلفها وموعظۃ للمتقین، کے پیچھے آئے کونوا قردۃ خاسین، انہیں کے بارے میں وہاں ذکر کیا گیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہے اس کا مقصد جو ظاہر فرمایا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ متقین یعنی اللہ تعالیٰ کا خوف رکھنے والوں کے لیے واقعہ موجب نصیحت بنا دیا، اور اس زمانہ اور بعد کے لوگوں کے لیے اسے موجب عبرت بنا دیا، یعنی اس واقعہ اور اس سزا کو اللہ تعالیٰ نے باعث خوف و عبرت بنا دیا اگلے اور پچھلے لوگوں کے واسطے. تو حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اس چیز کا ارتکاب نہ کرنا جس کے مرتکب یہودی ہوئے کہ ادنا ہیلا سے انہوں نے خدا کے حرام کردہ چیزوں کو حلال تصور کر لیا، مگر اب یہاں کسی زبان اور کسی دل و دماغ سے اس بات کا اظہار کیا جائے جی کہ افسوس صد افسوس کہ اس امت کی بھی زبوں حالی اور اپنی بے رہ روی کا ایک وقت وہ بھی آنا ہے جس کی نشاندہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی ہے اور امت کو متنبع فرما دیا ہے کہ احکام الہیہ اور سنت نبویہ کے خلاف عامل ہونے اور معاصی اور گناہوں اور فسق و فجور میں بے باک اور جری ہونے کی سزا میں ایک وقت اور زمانہ اس امت پر بھی وہ آئے گا
کہ جو مسخ یعنی آدمی، کتے، بندر وغیرہ کی صورتوں میں ہو جائیں گے، اور خسف ہوگا یعنی زمین میں آدمی اور مکانوں کا دھرس دھنسا دیا جائے گا، اور قذف ہوگا یعنی آسمانوں سے پتھر برسیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس واقعے سے پناہ میں رکھے، اللہ پاک ہمیں یہ وقت اور زمانہ بھی نہ دکھلائیں، یہ آنا ہے، کیونکہ آپ کی پیشین گوئی ہے، کب آئے گا یہ اللہ کو پتہ ہے۔ تو بہرحال جو بھی خدا کی نافرمانی کرتا ہے وہ آخر کار ذلیل و خوار ہی ہوتا ہے۔ تو موٹی بات یہ، الغرض اصحاب اہلہ کو بھی مسخی سزا ملنے کے بعد آگے بتلایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تورات میں صاف صاف اعلان کر دیا تھا جی، ویز تذرم تعزن ربک الجب آسن علیہم الٰ یوم القیامت، کہ اللہ نے یہ صاف صاف بتا دیا تھا کہ اے بنی اسرائیل، اگر تم بدی اور نافرمانی کرو گے تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمہیں تمہارے دشمنوں کے ہاتھ میں رکھا جائے گا، جو تمہیں مصائب میں مبتلا رکھیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ جب بنی اسرائیل اپنی سرکشی پر مصر رہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی حکومت، عزت، شوکت اور سلطنت چھین لی، اور مختلف بادشاہوں کے زیر نگین رہے اور ان کے غلام بنے رہے۔ کبھی تو وہ یونانی بادشاہوں کے زیر حکومت رہے، کبھی ایرانیوں کے زیر تسلط آئے، کبھی نصارہ نے ان پر حکومت کی، پھر سکندر اعظم نے ان کو اسیر کیا، قیدی کیا، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک سے آج تک، کیا یعنی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو مجوسیوں کے یہ باج گزار رہے، پھر اسلامی دور میں مسلمانوں کی رعیت بن کر ذلت و خواری سے زندگی بسر کی۔ تو الغرض اس وقت سے آج تک ان کو من حیث القوم عزت و شوکت نصیب نہیں ہوئی جی، اور نہ قیامت تک ہوگی۔ باقی یہ کہ اسرائیل میں ایک سٹیٹ بن گئی تو وہ تو کیا ہے، امریکہ اور برطانیہ کی باج گزار ہے حقیقتاً، وہ تو امریکی کالونی ہے۔ امریکہ برطانیہ آج پیچھے ہٹ جائیں، مسلمان اس کا کیا ہے بوٹی نہ چھوڑیں، کوئی شے بھی نہ چھوڑیں، یہ تو ان کے کیا اشاروں پر ناچ رہا ہے۔ انہوں نے اصل میں مسلمانوں کو ذلیل کرنے کے لیے یہاں ایک کیا ہے کالونی بنا رکھی ہے، ایک جگہ بنا رکھی ہے جس کی بنا پر مسلمانوں کو تنگ کرنا مقصود ہے، اور پوری پاور قوت انہوں نے دے رکھی ہے، ورنہ یہ کیا ہے مسلمانوں کے سامنے ایک دن بھی نہیں ٹھہر سکنے والے۔ تو خیر بہرحال پھر اس یہ بات ہے کہ قیامت تک اسی طرح یہ ذلیل رہیں گے اور کبھی ان کو عزت نصیب نہیں ہوگی، اور پھر قرب قیامت میں یہ یہودی دجال کے مددگار ہو کر نکلیں گے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مسلمان رفقا کے ہاتھوں سے جی تہ تہ کیے جائیں گے، جیسا کہ حدیث میں پیشین گوئی موجود ہے۔ تو بہرحال آخر میں یہی فرمایا، ان ربک لسریع العقاب وانہ لغفور الرحیم۔ تو فرمایا یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے جلدی عذاب دینے والے بھی ہیں اور غفور الرحیم بھی ہیں، یعنی مطلب یہ ہے کہ جو شرارت سے نہ روکے، بعض نہ آئے، تو بعض اوقات جلدی ہی اس پر دنیا میں عذاب آنا شروع ہو جاتا ہے، اور کیسا ہی کٹر مجرم ہو، توبہ کر لے اور نادم ہو کر خدا کی طرف رجوع ہو کر آ جائے تو اس کی بخشش اور رحمت بھی بے پایا ہے، معاف بھی کرتے ہیں اور معاف کرنے میں ان کو کوئی دیری نہیں لگتی جی۔ تو بہرحال ان آیات کا یہ مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکام کی پابندی اور ہمیں زندگی کے ہر شعبہ میں کیا ہے اللہ کے احکام پر چلنا نصیب ہو، اور ہر طرح کی نافرمانی اور بدعتی سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا ہو جی، اور کسی قوم اور ملک پر ظالم حکمرانوں کا مسلط ہونا بھی اللہ کا ایک عذاب ہے۔ تو اس ملک اور قوم پر ظالم حکمران مسلط نہ فرمائیے گا، بلکہ عادل اور صالح حکمران ہمیں عطا فرما دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔